हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, 21वीं सदी है और 21वीं सदी में भी पाकिस्तान की जो इनएफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी है वो ये समझती है कि जो पाकिस्तान के अंदर अगर लोगों ने हंसना है, खेलना है, नाचना है, गाना है, डांस करना है या अपने कल्चरल या रिलीजियस त्यौहार मनाने हैं तो ये उनको उन इंडिविजुअल से पूछ के मनाने पड़ेंगे। हमें ये चीज़ तो बड़ी खुशी होती है कि जनाब जब भारत की पार्लियामेंट का इफ्तिताह हुआ तो वहाँ पे एक मुसलमान जो है वो आयत पढ़ रहा था या कुरान पाक पढ़ रहा था। लेकिन हमें इस चीज़ की बहुत तकलीफ होती है कि अगर कोई हिंदू जो है वो होली अपनी किसी यूनिवर्सिटी में मना रहा हो। मैं खुद कायद आज़म यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूँ, मैंने वहाँ पढ़ाया हुआ है, मेरी एजुकेशन वहाँ की है। पाकिस्तान की सबसे जिसे कहते हैं ना एक मॉडरेट किस्म की यूनिवर्सिटी, फॉरवर्ड लुकिंग, प्रोग्रेसिव किस्म की यूनिवर्सिटियों में से कायद आज़म यूनिवर्सिटी का शुमार होता है। और ये जो लोग पाकिस्तान और इस्लामाबाद में रहते हैं ये उनको उसके जो इंटरनल कल्चर का पता है, क्योंकि मैं वहाँ पे अपने मास्टर से पीएचडी तक मैंने किया है। मैंने उस यूनिवर्सिटी में 8-10 साल गुजारे हैं, मैंने पढ़ाया भी है वहाँ पे। मुझे बड़े अच्छे से अंदाज़ा है कि हायर एजुकेशन कमीशन जो है उसने ये जो कहा है कि बेसिकली नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और नोटिफिकेशन किस चीज़ पे जारी कर दिया? अब देखिए कितनी शर्मिंदगी की बात है, कितनी शर्मिंदगी की बात है कि आप नोटिफिकेशन जारी कर दें कि जी आप जो है वो नाम नहीं लेना कि जी फलां जो है वो मज़हब की वजह से, ठीक है जी। ये कह देना जी कि ये जो डिफरेंट किस्म की एक्टिविटीज़ हैं बंद करें। बेसिकली तो आपको दूसरे तरीकों से कहे ना कि आपको हिंदुओं से तकलीफ है। भाई बात तो फिर यही आ जाती है ना, जब आपको ये मसला आ जाता है, आप कहते हैं यार हमें जो है ना वो तकलीफ है। किस चीज़ से तकलीफ है? बाकी मज़ाहब से तकलीफ है। जब बाकी मज़ाहब से आपको तकलीफ है तो आपका आपका काम तो ये था, फिर आपने सारी की सारी पकड़ के जिसे वो बोलते हैं और जिन्हों कहते हैं ना अपनी अपनी नफ़रत जो है वो स्टेट के रूप में लेके आ गए। ठीक है जनाब। अब ये देखें कि ये जो हायर एजुकेशन कमीशन है पाकिस्तान की, वो कहती है कि जी जो अदारे हैं वो नॉलेज जो है वो उनका काम है देना और नॉलेज ट्रांसफ़ॉर्म करना, इंसान का बिहेवियर को ट्रांसफ़ॉर्म करना, उसके कल्चर का ख़्याल करना। ओ भाई आप एक ब्यूरोक्रेसी हैं, आप एक अदारा हैं, आपका काम पाकिस्तान के कल्चर की डेफ़िनेशन करना नहीं है, आपका काम पढ़ाना है। और दूसरा आपका काम कल्चरल और अखलाकियात हमें सिखाना नहीं है कि आपके मज़हब में जो कल्चरल और अखलाकियात है वो हमें सबको पता है। हम मज़हब के फॉलो करने वाले हैं, हमें पता है कि भाई मज़हब में कौन सी कल्चरल वैल्यूज़ हैं। हम पहली जमात से लेके लोग यूनिवर्सिटियों में आ गए हैं। आपको ये पाकिस्तान की ये एक खातून है डॉक्टर शाइस्ता सुहेल, पता नहीं ये किस तरह की खातून है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, बड़ी अहम पोजीशन है। उन्होंने उठा लेटर लिखा और कहा जनाब के कैंपस के अंदर जो सेलिब्रेशन है, इवेंट्स एंड फेस्टिवल्स हैं, तकलीफ क्या थी? तकलीफ ये थी ईद की तो वहाँ सेलिब्रेशन होती नहीं है, ईद तो हम घरों में चले जाते हैं। होली की सेलिब्रेशन होती थी और होली के लिए जनाब उन्होंने कह दिया जनाब पहले ही आप लोग कभी मंदिर गिरा देते हो, कभी किसी का गिरजाघर गिरा देते हो, किसी के चर्च को आग लगा देते हो। कोई मैनर्स नहीं है, कोई हमें तमीज़ नहीं है। हमें हमारे मुआशरे के अंदर किस तरह हमने अपनी जो माइनॉरिटीज़ हैं, लफ्ज़ माइनॉरिटी कहते हुए मुझे शर्म आती है। मैं सच्ची दिल से बात बता रहा हूँ, मुझे लफ्ज़ माइनॉरिटी वो भी तो उतने पाकिस्तानी हैं जितने आप हैं। आपके कौन से सर्टिफ़िकेट के ऊपर या आपके आईडी कार्ड के ऊपर या पासपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ है कि डॉक्टर शाइस्ता सुहेल जो है, वो हम लोगों से ज़्यादा थोड़ी-सी पाकिस्तानी है या हम लोगों से ज़्यादा थोड़ी मुसलमान है। एक जैसे ही आपका आईडी कार्ड है, एक ही पासपोर्ट है। उसमें कौन-सी आपकी अलहदा 30 मार खानी आपने की हुई है। मतलब आप एक खातून हो के आपका काम तो ये है, ये कल्चर ही आपको पता ही नहीं है यार सॉफ्ट पावर किसे कहते हैं। आपको पता ही नहीं है यूनिवर्सिटी में आपका मुल्क और मज़हब इतना खतरे में है। ये मज़हब जो है ये पिछले 1400 साल से चला आ रहा है। आपकी वजह से ये बचा हुआ है। इन हरकतों की वजह से आप अपना काम है, आप इंटरनल मामलात देखें। हमें ये बहुत अच्छा लगता है जी व्हाइट हाउस में मुसलमान आ गया। वो जी फलानी जगह पे जनाब गैर मुसलमों में मुसलमान। अगर मुसलमानों के मुल्क में कोई किस ईसाई आ जाए, हिंदू आ जाए, सिख आ जाए, ਤੁਹਾਡੀ जान निकल जाती। ਤੁਹਾਡਾ साह नहीं रहता। आप लोग तो हम तो इतने बदकिस्मत हैं, ये ब्यूरोक्रेसी हमारी ये तो बाहर से कोई पाकिस्तान आ जाए ना काम करने, जॉब करने या इस तरह की, ये उसको नहीं ज़िंदा रहने देते।
ٹھیک ہے؟ آپ دیکھیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ نے ملک کی حالت کیا بگاڑ دی ہے؟ آپ کے اور آپ کے بڑوں نے جو لوگ آپ اس ملک کو یہ نظریاتی اینگل پہ چلانا چاہتے ہیں، اور یہ ہائر ایجوکیشن کی 21ویں گریڈ کی خاتون یا ایک آفیسر کیا پاکستان کے کروڑوں بچوں یونیورسٹی میں پڑھنے والوں کو یہ بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اور جب ٹی ایل پی والے آتے ہیں یونیورسٹیوں میں، بہت سارے مذہبی گروہوں کی غنڈہ گردی ہوتی ہے، تب تو آپ کا کوئی لیٹر ہمارے سامنے نہیں آیا کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. ایک مائنورٹی کو دبانے کے لیے، ایک گروپ کو دبانے کے لیے، ان کے حوالے سے کہ جناب یہ اے کی جگہ نہ لنگ جائیں. ٹھیک ہے، اور آپ نے اس لیٹر میں اس خاتون نے کہا کہ جو ہمارے کلچر میں، ہماری ویلیوز میں، ٹریڈیشن میں، اور ہماری جو قوم کی آئیڈیالوجی ہے، اور اس کو دیکھتے ہوئے ہمیں ان کے پرنسپلز کو گارڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اور ہمیں یہ دیکھ کے وہ کہتی بڑی انفارچونیٹلی بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ ایسی ایکٹیویٹیز اور ہو رہی ہیں یونیورسٹیوں کے اندر سے کہ جس سے ہمارے جو سوشل کلچرل ویلیوز ہیں وہ تباہ ہو رہی ہیں، ہمارے اسلامک آئیڈیالوجی آئیڈینٹی تباہ ہو رہی ہے. او بھائی ویسے سیدھا کہا ہے کہ وہ جو 10 ہندو وہاں پہ پڑھتے ہوں گے، جو بڑی مشکل سے سندھ کے یا کسی گاؤں سے اسلام آباد پہنچے ہوں گے، ان کے ساتھ محبت، پیار، اظہار یکجہتی کرنے کے لیے، ان کی خوشی میں خوشی شامل ہونے کے لیے، اور اس کو ایز اے یونیورسل ایک ہالیڈے منانے کے لیے یا ایک انجوائے کرنے کے لیے بچے مل رہے ہو، تو تم کہہ رہے ہو تمہاری مذہبی آئیڈینٹی خراب ہو گئی. سویرے تو کیا سب مسلمان ہندوؤں کی ہولی میں گئے، جا کے وہاں پہ رنگ لگایا، گانا ڈانس کیا. آپ سمجھتے ہیں اسلام خطرے چ پہ آ گیا؟ اسلام ان چیزوں سے خطرے میں پڑتا ہے کہ اسلام یہ جو مورل ویلیوز ڈیکیڈنس، آپ نے اپنے ملازموں کے ساتھ کس طرح رہتے ہیں، آپ اپنے لوگوں کے ساتھ کس طرح رہتے ہیں، آپ نے کیا کیا ہے یار، آپ کی کیا کنٹریبیوشن ہے؟ مجھے یہ بتائیں نا. یہ دہشت گرد جو ملیٹنٹ ہیں، مذہبی گروہ ہیں، سڑکوں پہ دندنا رہے ہیں، آپ نے کبھی کسی کو پوچھا ہے؟ آپ نے کبھی یہ نوٹس کیا ہے کہ پاکستان کی یونیورسٹیوں سے کتنے ملیٹنٹ لڑکے نکلے ہیں؟ یونیورسٹیوں کے لڑکوں نے کتنے دہشت گردانوں حملے کی ہیں، کتنی سوئسائڈ جیکٹس پھاڑی ہیں؟ آپ نے کبھی وہ بھی اس کے اوپر بھی کبھی جاری کیا ہے کہ یہ جیکٹا نہ پاڑو؟ آپ نے ان کو بندہ پوچھے تسی اتھے آئے ہو پاکستان کی آئیڈینٹی دے مامے بنن، مطلب لک ایٹ دیٹ یار. مطلب ہاؤ ڈیئر ون کین a grade 21 officer can dictate the universities, can dictate the Pakistani youth, can dictate the country's identity, and can tell us that look, the way you are carrying your identity is not sufficient, you should carry your identity this way. سو آپ یہ جو ہے، میں نے کہا نا کہ اگر نریندرا مودی جو ہے وہ پارلیمنٹ کی افتتاح کے دوران اگر مسلمان لے کے آ سکتا ہے اور وہاں پہ وہ سارا کچھ ہو سکتا ہے، تو کی تہاڈی جان کی نکل چلی ہے. اور پھر یہ بھی کہنا ہے کہ جی کلچرل ایتھنک اور ریلیجس ڈائیورسٹی ہماری جو ہے وہ ٹالرنٹ سوسائٹی ہے، یہ ڈرامے لوگوں کو کیا بیوقوف بناتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور وہ کہہ رہی خاتون کہہ رہی تھی اپنے نوٹیفیکیشن میں، جی ہم جو ہے نا ڈسٹینس کرتے ہیں ایکٹیویٹیز سے، اور اداروں کو نہیں کرنا. بھائی ادارے یونیورسٹی ہے، ان کا کام ہے، جو ان کو باس نے کہہ دینا انہوں نے کہنا ہے ٹھیک ہے پائن یار ہے، چلو یہ مان لو گل ہے وہ کہہ رہی. ٹھیک ہے جی. اور پھر ابھی انہوں نے جب پاکستان میں شور مچا، آئی ایم سو گریٹفل اینڈ آئی ایم سو ہیپی دیٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. ٹھیک ہے جی. ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کے غیور عوام نے، پاکستان کے عزت دار لوگوں نے، اور پاکستان کے وہ لوگ جو پاکستان کے اندر ایکوالٹی پہ یقین رکھتے ہیں، انہوں نے آواز بلند کی اور انہوں نے کہا کہ بھائی یہ جو اور پھر پریشر ڈالا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اوپر. آج پھر انہوں نے دوبارہ نوٹیفیکیشن جاری کی ہے اور انہوں نے کہا جناب کہ یہ جو ہے نا ہم کوئی ایچ ای سی کوئی سیلیبریشنز بین کرنا چاہتا ہے، یہ غلط اسپرٹ آف کمیونیکیشن ہوگی ہے. کوئی نہیں، میں آپ کو سچی بات بتاؤں مسئلہ کیا ہے. مسئلہ وہ کہتے ہیں اے نہ ویکو ہویا کہ اے ویکو یہ کیوں ہوا. آلویز ریمبر ہر بندے کی اپنی ایک سائنس ہوتی ہے. میری ایک سائنس یہ ہے، میں کہتا ہوں یہ نہ دیکھو کیا ہوا، یہ دیکھو کیوں ہوا. کیوں ہوا یہ ہے کہ یہ جتنے بھی یہ ہمارے بیوروکریٹ ہیں نا، یہ جو 70-75 سال کی عمر میں، 60 سال میں، سوری ناٹ 70-75 سال بٹ 60 سال کے قریب ہو جاتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے ہم نے ریٹائر ہو جانا. ان کے اندر ایک ایسا مسلمان ہوتا ہے، وہ مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا کام یہ ہے کہ یہ دوسرے جو لوگ ہیں نا، جو دوسرے لوگ ہیں ان کو جگائے.
ٹھیک ہے، اور دوسرے لوگوں کو اچھا مسلمان ہے اور ان کو یہ پتا ہوتا ہے ہم نے مر جانا ہے، جب مر جانا ہے تو قبر میں جائیں گے، جب قبر میں جائیں گے تو حساب کتاب ہوگا، تو ہم ان کو تو اللہ کو یہ بتائیں گے دیکھو جب ہمارے پاس طاقت تھی تو ہم نے یہ چیزیں کرنے کی کوشش کی، ہم نے اسلام کی یہ کی، ہم نے جو ہے وہ فلانے بندے کی یہ کی۔ اچھا جو 50-55 سال تک اس سے جب کوئی ان کو 25 سال یا 28 سال کی زندگی میں نوکری ملی، اس سے لے کے 55 سال کی عمر تک جو یہ اللہ تلالے کرپشن ہارا کچھ کرتے رہے، دوسرے اپنے جو دوستوں کے ساتھ چیٹنگز کرتے رہے، لوگوں کو سائڈ پہ مار کے خود اوپر پاور میں آنے کی کوشش کرتے رہے، وہ بھول جاندے نے، وہ بھول جاندے نے، ٹھیک ہے۔ اور پھر بتانا یہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہمیں بیسیکلی ہم وی آر ویری ہیپی، ہم بڑے خوش ہیں، اور اس چیز پہ خوش ہیں کہ جناب یہ جو ہم کیونکہ اس پاور میں آ گئے ہیں، لہٰذا ہمارا کام ہے کہ ہم کنٹریبیوٹ کریں سوسائٹی میں، ہم اپنے اللہ کو بتائیں گے دیکھو میں نے جا کے وہاں پہ ہولی کا فنکشن بند کرا کے میں نے ہندوازم کو پھیلنے سے بند کیا، میں نے ہندوازم کو اندر سے لوگوں کے اندر جانے سے بند کیا، میں نے جو ہندو ویلیوز اور کلچر ہیں اس کو اپنے معاشرے میں جانے سے بند کیا، یا اللہ میں نے یہ کوشش کی، بیسیکلی تو یہ مائنڈ سیٹ ہے۔ کوشچن یہ نہیں ہے، مائنڈ سیٹ دیکھیں، ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہر بندے کی ڈیوٹی ہے، وہ اس ڈیوٹی کو کرے۔ آپ کی ڈیوٹی از ناٹ کہ آپ ہم پہ اوپر مورل ریلیجس چیزیں کریں، مذہب جو ہے یہ لوگوں کے مذہب انڈیویجول چیز ہے، لوگوں کو حق دیں، موقع دیں، وہ کس طرح زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ ریاست کا کام جو ہے وہ سمپل ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو فریڈم دے، آزادی دے، وہ کس طرح کا مذہب پریکٹس کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آزادی دیں، وہ ہندو ہونا چاہتے ہیں، عیسائی ہونا چاہتے ہیں، وہ کیا ہونا چاہتے ہیں، آپ کسی کو مجبور تھوڑے کر سکتے ہیں، آپ یہ کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ نہیں تم یہ نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے۔ آپ کا کام یہ ہے کہ ماحول دینا۔ ریاست کے ٹیکنیکلی تو مجھے جو سمجھ ہے ریاست کے دو کام ہوتے ہیں، ایک ریاست کا کام ہوتا ہے ٹیکس کلیکٹ کرنا تاکہ وہ ایکوٹیبل یا ایکولی ڈسٹریبیوٹ کر سکے چیزیں، یا وہ اپنے ریاست کا نظام و نسق چلا سکیں، یہ ریاست کا کام ہوتا ہے، اسٹیٹ کا کام جاب ہی ہوتا ہے۔ دوسرا اس کے کام ہوتا ہے بھائی آپ لوگوں کو فیوریبل انوائرمنٹ دیں، وہ کاروبار کر سکیں یا وہ اپنی مذہبی آزادی کر سکیں، باقی تو ریاست کا کوئی کام نہیں ہے۔ ریاست جب بن گئی ہے تو وہ یہ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے نا کہ وہ کدھر جانا ہے انہوں نے۔ آج یہ سارے کہہ رہے ہیں جی مودی کی، وہ انڈیا کا جو مودی ہے وہ سلپ ہو گیا ہے ہندو فاشزم میں یا ہندوؤں میں، اس میں بھائی یہ ان کو فیصلہ کرنے دینا۔ آپ نے 75 سال کیا کیا بننے کی کوشش کی دنیا میں، کسی ملک نے تو ڈکیا، تسی اپنا کام کرو، لوگوں کو اپنا کام کرنے دو۔ ہمارے پاس جب اگلے کی ترقی کا کوئی بات نہیں ہمارے سامنے رہتی کہ اس نے بندے نے ترقی کے نکالے، پھر اسے کہنے لے ہے تو مذہبی ہے تو فلانا ہے تو مولوی ہو گیا۔ بھائی وہ جو فیصلہ کریں گے، وہ جس راستے پہ جائیں گے اس کے کانسیکوینسز ان کو دیکھنے پڑیں گے۔ ہم جس راستے پہ 75 سال رہے، ہم جہادی بناتے رہے، مدرسے بناتے رہے، ہم اپنے بچوں کو یونیورسٹیوں اسکولوں میں نہیں جانے دیتے رہے، ہم کانسیکوینسز پولن رہے ہیں نا، دیکھ رہے ہیں نا۔ آج بھارت کا وزیر اعظم نریندر مودی امریکہ میں آ کے اپنے بچوں کے مستقبل کا فیصلہ کر کے جا رہا ہے، ساڈا وزیر اعظم پیرس پیسے اکٹھے کرن گیا کہ یا اللہ یہ میں پیسے دے دے تری جیونا ہنڈائیے تو اپنا ساڈا کنڈا نکل جانا۔ سو دیٹس ویئر دا ڈفرنس از۔ سو وہاں پہ جو انہوں نے اپنے بچوں کے لیے، ایک انڈین جو ہے، ایک انڈین امریکن امریکہ کے اندر آن ایوریج $1.5 لاکھ کما رہا ہے، اتنے چینی بھی نہیں کما رہے اور شاید کوئی اور بھی نہ کما رہا ہو۔ بٹ دا کوشچن از کہ ہمارے پاکستانی یا ہمارے جو لوگ، ہمارا وزیر اعظم کیا کر رہے ہیں؟ چوائسیز ہیں، دا چوائسیز یو میک، یو لک ایٹ یور فیوچر، جس طرح کی آپ چوائسیز دیں گے اس طرح کا کہ یہ لوگوں پہ چھوڑ دیں یار، خدا رہا یہ لوگوں کو فیصلے کرنے دیں، یہ ٹھیکیداری بند کر دیں۔ اور یہ جو میڈم جس نے یہ سارا کیا ہے نا، یہ صرف اور صرف یقین کر کے میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، ٹرسٹ می، میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کچھ بھی نہیں تھا۔ صرف اس میڈم کے خاتون میں ایک چیز دماغ میں چیز آئی ہوگی کہ میری عمر ہو گئی ہے، میں نے سال 2 میں ریٹائر ہو جانا ہے، اور میں کوئی ایسا کام کر جاؤں جس کی وجہ سے میں جب میری جان چلی جائے یا میں اللہ کو پیاری ہو جاؤں تو میں پھر وہاں پہ جا کے بتاؤں دیکھو میں نے اسلام کی ترویج کے لیے یہ کام کیا، اینڈ دین میں نے ہندوازم کو روکنے اور باقی مذاہب کو ٹیکنیکل طریقے سے کرٹیل کرنے کے لیے وہ اٹھا پہ آ گیا۔ عوام نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا، عوام نے فیصلہ کر لیا، عوام نے نوٹس لے لیا، ٹھیک ہے جی۔ عوام نے کیا یار ہے کی طریقہ اور یہ کیا چیز اور یہ کس طرح، ٹھیک ہے جناب۔ تو یہ چیز جو ہے، یہ دس از واٹ آئی فیل
کہ یار یہ بڑی افسوسناک بات ہے اس وقت، جب کہ پاکستان کی ریاست کو کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے، پاکستان کی ریاست کو کیا چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، اسی جناب تھے ਧੱਕੇ ਖਾਣ ਡਏ ਹਾਂ ਔਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਲੜਨ ਡਏ ਹਾਂ, ਨੋਟਿਸ ਕੱਢਣ ਡਏ ਹਾਂ ਤੇ ਨੋਟਿਸ जारी करन डे हैं तो नोटिस ख़त्म करन डे हैं। मतलब आप अपने बच्चों को क्या पैगाम दे रहे हैं यार। और आप इमेजिन करें, सारी ठीक है, आप हम मुसलमान या जो बाकी छोड़ दें, उन चंद हिंदू बच्चे जो डिफरेंट, देखिए कितने लफ्ज़, बुरा लफ्ज़ है ना हिंदू बच्चे, वो बच्चे जिनका मज़हब हिंदू है, दे आर लाइक दिस, उनके ऊपर उन यूनिवर्सिटियों में क्या बीत रही होगी। ये ऐसा ही है कि मैं कहीं अमेरिका में, लंदन में, पेरिस में, बर्लिन में पढ़ रहा हूँ और वहाँ की यूनिवर्सिटी एक नोटिफिकेशन निकाल दें कि ये जो रिलीजियस फेस्टिवल है ना, ये बंद करो, और थोड़े दिन बाद ईद आ रही हो, ठीक है, या शब बारात हो, या कुछ ऐसी चीज़ हो, तो कैसा फील होगा मुझे, निगलेक्टेड होगा। क्यों? क्योंकि मैं तो सारा टोटल होऊंगा ही उस यूनिवर्सिटी में, उस ग्रुप में 5 बंदे होंगे, 10 बंदे होंगे, हम अंदर बैठ के कहेंगे यार देखो हमारे साथ कितना जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं। यार ये किस तरह के लोग हैं और किस तरह के मजाज हैं। ये बड़ा अच्छा लगता है कि दुनिया में जनाब वो अमेरिका में ये हो जाए, यूरोप में ये हो जाए। मोदी जनाब एक खातून, एक बंदे को कुरान पाक पढ़ रहा था जब पार्लियामेंट का था हुआ, देखो अल्लाह ताला का निज़ाम। भाई अल्लाह का निज़ाम बिल्कुल अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन इसमें आप देखेंगे अल्लाह ताला ने सारी कायनात को पैदा किया, वो रब्बिल आलमीन है। वो सिर्फ मुसलमानों के रब नहीं है, वो रब्बिल मुसलमीन नहीं है, वो रब्बिल आलमीन है, वो पूरी दुनिया का रब है। उसने सारे बंदे पैदा किए हैं, वो कोई हिंदू है, कोई ईसाई है, कोई सिख है, कोई जैन है, पता नहीं क्या क्या है, दुनिया के मज़ाहब है, हमें तो पता ही नहीं इन चीज़ों का। हम किन चीज़ों में पढ़ रहे हैं, हम लोगों की खुशियाँ ख़त्म करने में हमारा किरदार है। और बस आपने वो देखा हुआ है, माजी में जो पढ़ा हुआ है, ओ ही तुसी कह रहे हो कि जनाब मैं हुन मर जाना है तो मैं रिटायर हो जाना, मैं कोई ऐसा काम कर दूँ, मैं जाके बता दूँ। ये भी मैडम की मोटिवेशन आप चेक कीजिएगा, यकीन करके माने इसके अलावा कोई मोटिवेशन नहीं होगी। मैं आपको 100% सही बता रहा हूँ मोटिवेशन। ये बेशक 10 बंदे बना के कमेटी बना लो कि ये मैडम जी बीबी है, इन्हें क्यों ये लेटर जारी किया, पीछे मोटिवेशन ये हो, और कोई मोटिवेशन नहीं होती। यही मोटिवेशन होती है क्योंकि जिस उम्र के जिस हिस्से में है वो अपनी जन्नत कटी करन रहे हैं। ये नहीं पता इससे कितने करोड़ों लोगों की दिल आज़ारियाँ हो रही हैं, और उनको ये नहीं पता कि इस्लाम को प्रोटेक्ट करने का आपका ठेका है कोई। इस्लाम 1400 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इस्लाम दुनिया में है, ठीक है, आया है। खुदा ने खुद उसकी प्रोटेक्शन का ज़िम्मा लिया। आपका काम यह है, आपने अपने जो लोग माइनॉरिटी में उनकी इज़्ज़त करें, उनको प्यार करें, उनको गले में लगाएं। वो कल मैं देख रहा था, वो एक कह रहा था एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस को कि कन्वर्ट हो जाओ, ठीक है, कि तुम कन्वर्ट कब होगे। मतलब यार ये देखो ना कितनी ज़्यादती है खातून, बहुत बड़ी ज़्यादती, तकलीफ दे मंजर था वो भी देख के। सारे पाकिस्तान के मीडिया मतलब किस किस तरह के लोग क्या क्या बातें कर रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली। विल टॉक मोर ऑन दिस। थैंक यू।